से नहीं, होटल से रोटी लेने के लिए जा रहा हूँ। और आज हमारे घर से एक बंदा जो है ना पाकिस्तान जा रहा है। कौन जा रहा है ये एयरपोर्ट पर जाकर आपको पता चलेगा कि कौन जा रहा है पाकिस्तान। वैसे मेरे चेहरे से आपको क्या लग रहा है? लो जी, फाइनली अंकल जा रहे हैं पाकिस्तान। ये बैग उनका बना हुआ है। मेरी तैयारी थी साथ, लेकिन मैं नहीं जा सका। शहजाद भाई जा रहे हैं छोड़ने के लिए। भाई शहबाज भी जा रहे हैं। भाई शहबाज बाद में जाएंगे, 1 महीना बाद। वो गाड़ी खड़ी हुई है। मैं यहीं से ना गुड बाय कह दूँ। मैं तैयार हुआ बैठा था और ऐन वक्त पर जब निकलने वाले हैं तो मुझे शहजाद भाई कहते हैं नहीं आप मत देंगे, मैं एयरपोर्ट पर जा रहा हूँ, ऐसा ना हो कि कोई मसला बन जाए उधर, क्योंकि चेकिंग बहुत ज़्यादा होती है। तो इस वजह से मैंने कहा चलो ठीक है, साडा की अल्लाह ही अल्लाह। अब मैं नीचे जा रहा था तो मैंने देखा है कि मैं आपको दिखाऊं कि क्या हाल हुआ पड़ा है हमारे पोर्शन का। ये बाहर 2 दिन हो गए हैं, वो जो कचरा जो है उठा कर, क्योंकि ये जो बिल्डिंग केयर टेकर होते हैं उन्होंने उठाना होता है, तो ये पड़ा हुआ है। और क्या हाल हुआ है। अपने रूम की तो मैं सफाई कर लेता हूँ, लेकिन ये मैं कहाँ पर लेकर जाऊँ। आज फिर हमारी बिल्डिंग का ऊपर का दरवाज़ा खुला है। वाह, यहाँ पर तो अलमारी भी आ गई है, यहाँ पर मैट्रेस भी आ गए हैं। ये वैसे ही पड़े हुए हैं, ये पूरे बेड पड़े हुए हैं यहाँ पर। यहाँ पर तो काफ़ी चीज़ें नई आ गई हैं। ये बैग बहुत ज़्यादा यहाँ पर रखे गए हैं, टोकरियाँ पड़ी हुई हैं। ऊपर वाला एसी भी चल रहा है, इसका मतलब ये है कि आज कोई यहाँ पर रह रहा है, क्योंकि यहाँ पर कपड़े भी जो है ना सूखने के लिए डाले गए हैं। गर्मियों का मौसम हो और छत पर, मैं तो पाकिस्तान में जब होता हूँ ना तो गर्मियों में छत पर ही सोया करता था। आज यहाँ पर छत पर ये बेड लगा हुआ है, और क्योंकि हम यहाँ पर सो नहीं सकते, वैसे यहाँ पर मज़ा बड़ा है। रात को खुले आसमान के नीचे चाँद दिखाई दे रहा है, सितारे दिखाई नहीं दे रहे हैं। हमारे पास तो जब छत पर मैं सोता हूँ तो ऊपर बहुत ज़्यादा सितारे होते हैं। यहाँ शहर है, शहर में मेरे ख्याल में ज़्यादा रोशनियों की वजह से रात को सितारे दिखाई नहीं देते। हाँ, वो एक सितारा दिखाई दे रहा है, वो सितारा नहीं है, वो सियारा है, प्लानेट, जिसे जुपिटर कहते हैं, क्योंकि वही इतना ज़्यादा रोशन होता है जो कि आसमान पर आसानी से दिखाई दे जाए। अदरवाइज़ दूसरे जो सितारे हैं ना जो टिमटिमाते हैं, वो दिखाई नहीं देते यहाँ पर। आज तो ये पानी का डिस्पेंसर भी यहाँ पर पड़ा हुआ है। यहाँ पर वो पानी की बोतल लगती है, यहाँ पर नीचे कप रखे जाते हैं, ये गिलास रखे जाते हैं जिसमें पानी आता है और पीने के लिए। ऐसी है मेरी यूट्यूब फैमिली। उम्मीद करता हूँ कि आप सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक हूँ, अल्लाह ताला की ज़ात का शुक्र है। आज जुम्मतुल मुबारक था और आप सब के लिए ढेरों सी दुआएं की हैं। जितनी आप मेरे लिए दुआएं करते हैं मैं भी आपके लिए करता हूँ। मक्का शरीफ में खुले आसमान के नीचे छत के ऊपर मैं बैठा हुआ हूँ, तो इसका भी एक अपना ही मज़ा है। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सब बहन भाइयों से एक ही रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक कर लें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। वीडियो को आपने लाजमी लाइक करना है, जैसा कि आप अपना प्यार और सपोर्ट देते हैं। आपके प्यार सपोर्ट का बहुत बहुत शुक्रिया। वीडियो को आपने लाइक कर लिया है ना, तो बहुत बहुत शुक्रिया इसका। अच्छा, सबसे पहले तो मैं बात करता चलूँ। एक्चुअली कल ना मुझे एक बहन ने कमेंट किया हुआ था, वो कह रही थी कि आप ना डेली का हरम शरीफ चला जाया करें, वहाँ पर मस्जिद दिखाया करें, खाना कबा चले जाया करें। देखिए, मैं अपनी वीडियो में ना कई बार पहले भी कह चुका हूँ कि हम मक्का शरीफ में हैं, हरम की हदूद के अंदर ही हैं, लेकिन यहाँ से जाना जो है ना वो इतना आसान नहीं होता। ज़ाहिर बात है कि जो लड़के हैं जिनकी गाड़ियाँ हैं वो निकल जाते हैं काम पर, और पीछे गाड़ी के बिना कम अज़ कम जाने आने का 20-20 रियाल किराया लाया जाता है, 40 रियाल किराया। तो 40 रियाल किराया कौन दे?
اب یہ ہے کہ ہم تو آلریڈی آؤٹ آف بجٹ ہیں، اور جاب اگر ہو تو معاملات اور ہوتے ہیں، تو اس کے باوجود بھی پھر بھی ڈیلی کا وہاں پر نہیں آیا جایا جا سکتا۔ یقین کریں کہ اگر میں ہوتا حرم شریف کے اتنا نزدیک ہوتا، 3-4 کلومیٹر کا سفر ہوتا نا، تو میں پیدل ڈیلی چلا جاتا، کیونکہ اتنا زیادہ ٹائم نہیں لگتا اگر پیدل جانا ہو، 1 گھنٹہ بھی لگ جائے پیدل چلتے ہوئے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ لیکن یہ تقریباً اگر گھوم گھما کر ہی جانا ہوتا ہے، روڈ ادھر سے ادھر سے ہو کر جاتا ہے، تو بیچ میں سے 8-9 کلومیٹر جو ہے نا وہ بن جاتے ہیں۔ تو اتنا سفر جو ہے نا وہ پیدل چلنا بھی مشکل ہوتا ہے، جانا ہو اور پھر آنا ہو، 18-20 کلومیٹر بن جاتے ہیں۔ اور اس کے بعد اگر راستے میں چیکنگ وغیرہ بھی ہوتی رہتی ہے، تو اگر ہم یہاں پر اگر چیکنگ ہو تو پوچھتے ہیں کہ کہاں پر تمہاری رہائش ہے، یا کوئی پوچھ لے تو بتا دیتے ہیں کہ یہاں پر ہے، اور ایسا ویسا کوئی بندہ بات کر لیتا ہے۔ لیکن اگر وہاں پر راستے میں پوچھے کہاں پر جا رہے ہو، تو بندہ بتا تو دیتا ہے کہ حرم شریف جا رہے ہیں، لیکن پھر سوالات بنتے ہیں کہ اتنا زیادہ پیدل کیسے؟ تو یہ ایک جا جو ہے نا وہ ناممکن سا لگتا ہے۔ بہرحال اللہ تعالیٰ نے یہ بھی توفیق دی ہوئی ہے کہ یہاں پر رہ رہے ہیں، اور اللہ تعالیٰ کی ذات کا لاکھ لاکھ شکر ادا کر رہے ہیں کہ چلو اللہ تعالیٰ نے موقع دیا ہے یہاں پر رہنے کا۔ جتنی دیر ہیں تب تک ہیں، جب نہیں ہوں گے تو نہیں ہوں گے۔ ابھی یہ ہے کہ جیسے جیسے دن گزرتے جا رہے ہیں تو میرے اوپر نا بوجھ بڑھتا جا رہا ہے۔ بوجھ بڑھنے کا مطلب یہ ہے کہ مجھے جو بھی ڈیسیجن لینا ہے نا جلدی لینا ہے، کیونکہ اب ایسا نہیں ہے کہ نہیں جی اگلے مہینے کچھ سوچا جا سکتا ہے، نہیں 10-15 دنوں کے بعد سوچا جا سکتا ہے، ایسا نہیں ہوگا۔ کیونکہ 18 تاریخ جو ہے نا، 18 تاریخ کے بعد یہاں پر اگر کوئی رہے گا مکہ شریف میں تو اس کے پاس پرمٹ ہونا لازمی ہے، اسے یہاں پر نا تسریح بولتے ہیں۔ اور یہ جو لڑکے کام کرتے ہیں یہ تو ان کے کفیل جو ہیں گاڑیوں کے اور ان کے سب کی ایک پرمٹ بنا کر دے دیں گے، اور باقی جتنے بھی لوگ ہیں جیسے میں آپ کو بتاتا ہوں انہیں مکہ شریف چھوڑنا پڑے گا۔ تو اب میں شہزاد بھائی سے بھی ڈیلی کے اس ٹاپک پر بات کرتا ہوں، وہ بھی بیچارہ جتنا اس کے بس میں ہے، دیکھیں جتنا میرے لیے پردیس ہے اتنا ہی اس کے لیے پردیس ہے۔ اور دوسرے نمبر پر یہ ہے کہ فرق صرف اتنا ہے کہ وہ مجھ سے زیادہ جانتا ہے، یہاں پر اس کو کافی عرصہ گزر چکا ہے، تو وہ آگے پیچھے جہاں پر بھی اس کا بس چلتا ہے وہ کوشش کرتا رہتا ہے۔ تو باقی ہر انسان کے نصیب اس کے ساتھ ہوتے ہیں، میرے نصیب میرے ساتھ ہے۔ تو کل ملا کر بات یہ ہے کہ اب دیکھنا یہ ہے کہ آگے کیا بنتا ہے۔ تو انشاءاللہ تعالی جو بھی ڈیسیجن ہوگا، جو بھی ڈیسائیڈ ہوگا، ویسے میں نے کچھ ذہن تو بنا لیا ہوا ہے، لیکن آپ کو بعد میں بتاؤں گا کہ میں کیا کرنے والا ہوں۔ تو خیر اللہ تعالیٰ کی ذات بہتر کریں گے، جو میرے وہ کیا کہتے ہیں کہ جو کچھ بھی میرے حق میں بہتر ہو اللہ تعالیٰ کی ذات وہ کریں۔ اور اگر پاکستان جانا میرے حق میں بہتر ہو تو اللہ تعالیٰ کی ذات اس میں بہتری کر دیں، کیونکہ دیکھیں کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ ہم جو سوچ رہے ہوتے ہیں نا وہ ہمارے حق میں ٹھیک نہیں ہو رہا ہوتا، کیونکہ جو آپ جس کے مخالف سوچ رہے ہوتے ہیں اللہ تعالیٰ شاید اس میں آپ کے لیے کوئی بھلائی رکھ رہے ہوتے ہیں۔ تو باقی اب یہی صورتحال ہے کہ ڈیلی کی یہاں پر چیکنگ ہو رہی ہوتی ہے، اور ہر وقت جو ہے نا وہ دل کو دھڑکا سا لگا رہتا ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ ابھی سے شروع ہو جائیں، ابھی سے اٹھا کر لے جائیں۔ میں ابھی تھوڑی دیر پہلے بھی پوچھ رہا تھا لڑکوں سے کہ یار وہ جو ہوتا ہے کہ اٹھا کر مکے سے باہر لے کر چلے جاتے ہیں، وہاں پر چھوڑ دیتے ہیں، تو وہ کام کب شروع ہوگا؟ تو مجھے ابھی بتایا انہوں نے کہ
ابھی وہ کام جو ہے نا وہ 18 تاریخ کے بعد ہوگا، کیونکہ اس کے بعد جب بھی آپ کے ڈاکومنٹس چیک کیے جائیں گے تو ساتھ میں آپ سے آپ کی وہ جو تصریح ہے یا کام کرنے کا پرمٹ یا جو کچھ بھی وہ بنا کر دیتے ہیں، وہ آپ سے ضرور پوچھا جائے گا، اور اگر وہ ہوگا تو ٹھیک ہے، نہیں ہوگا تو بھلے ہی آپ کا کامہ مکہ کا ہو، آپ کا کفیل مکے کا ہو، وہ آپ کو یہاں سے اٹھا لیں گے اور یہاں سے لے جائیں گے۔ چلو، اللہ تعالیٰ کی ذات بہتر کرنے والے ہیں، آپ سب میرے لیے دعا کیجیے گا۔ تو ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ حافظ۔